الله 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 چند کلمات سے نواز دے. جناب قیوم انصاری کو ممرنٹو پیش کریں گے جناب سید راز حسین. جناب اکرم انصاری صاحب جو قومی صدر ہیں مومن انصار سبھا کے, ان سے گزارش کروں گا کہ وہ چند کلمات سے نواز لیں. قومی صدر انصار مومن سبھا کے جناب اکرم انصاری صاحب مائک پر. ساتھیوں آج کیسے عظیم الشان مشاعرے کی صدارت کر رہے ہمارے مرد مجاہد ہاشم انصاری صاحب کے صاحبزادے اور اس ٹائم موجودہ وقت میں بابری مسجد کے پیروکار اقبال انصاری صاحب ہمارے اس جائز پہ تشریف فرما, ہمارے بزرگ مست حافظ رحمانی صاحب اور اسی کے ساتھ ہمارے بیچ میں یہاں تشریف فرما ہمارے اتر پردیش مومن ساہتیہ ادب سبھا کے پردیش ادھیکش رحمت لکھنوی صاحب, ہمارے اتر پردیش مومن انصار سبھا کے پردیش کے مہا منتری نسیم انصاری صاحب اکرام انصاری صاحب, ہمارے پردیش کے سنیکت مہا منتری رئیس احمد صاحب اور ہمارے پردیش کے مہا منتری رضوان احمد صاحب, ہمارے ساتھ لکھنؤ سے چل کے آئے مشہور شاعر سلیم تابش صاحب اور ہمارے ساتھ لکھنؤ سے ہی چل کے تشریف لائے جنہیں نے ہمارے مومن انصار سبھا کے ترانے کو اپنی آواز دی, اس کے لیے فہیم فاخر صاحب, اور یہاں پر ہمارے اس عظیم الشان مشاعرے کو جس طرح سے آرگنائز کرنے میں محنت کری ہے ہمارے ضلع کے ادھیکش نصیب الدین انصاری صاحب, اور آج اس مشاعرے کے سرپرستی کر رہے ہمارے صلاح الدین گوری صاحب, اور ہمارے بیچ میں بہت ہی معزز جو آج اس مشاعرے کا سنچالن کر رہے ہیں عمر فاروقی صاحب, اور یہاں ڈائنس پہ صغیر بھارتی صاحب, ہمارے قیوم انصاری صاحب جو ضلع کے مہامنتری ہیں, ہمارے ضلع کے پربھاری یہاں پہ ڈاکٹر مجیب الرحمان صاحب ہیں, اور ہمارے تمام یہاں پر مومن انصار سبھا کے عہدیدار اور لہر پور کے معزز حضرات, اسی کے ساتھ میں بھول رہا ہوں ہمارے بیچ میں گونڈا سے تشریف لائے ہمارے ضلع ادھیکش جاوید انصاری صاحب, کرنیل گنج سے تشریف لائے ہوئے شبیر انصاری صاحب اور تمام ساتھیوں. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آج عظیم الشان مشاعرے کو انعقاد اس لیے کیا گیا کیونکہ اس میں یہاں کی ایک سرزمین کے بشیر الدین انصاری صاحب جو مجاہد آزادی تھے اور انہی کے ساتھ مرد مجاہد ہاشم انصاری صاحب, ان لوگوں نے اپنی جانوں قربان کر کے اپنی ساری زندگی قوم کی اور ملک کی حفاظت میں اپنے کو پورا وقت لگایا, اور لگانے کے بعد اس دیش کو گنگا جمنی تہذیب اور ملک کو آزاد کرانے میں ان لوگوں کا ہاتھ رہا. لیکن اسی کے ساتھ ہم لوگ کو یہ دھیان دینا چاہیے کہ آج ہم لوگ مشاعرہ تو کر رہے ہیں, مشاعرہ کرنے کے پیچھے بھی ایک مقصد ہے کہ لوگوں کو پیغام دینا, امن کا پیغام دینا, ادب کیسے ہو, ادب کیسے چلنا ہے, اس چیز کی تاریخ دینے کے لیے مشاعرہ کیا جاتا ہے. میرے ساتھیوں یہ سب دیکھنے کی بات نہیں ہے, یہ مشاعرے میں جب بڑے بڑے ادیب اور کامل اور عالم جو یہ جیس پہ مشہور میں بیٹھے ہیں جب ان لوگ یہاں پہ ادب کی بات کرتے ہیں, حافظ قرآن ہمارے بیچ میں ہمارے کبھی سلطان پوری صاحب بھی ہمارے بیچ میں تشریف فرما ہیں, یہ ہمارے ساتھ سلطان پور سے چل کے لکھنؤ پہنچ کے ہمارے ساتھ آئے ہیں, تو
تو میں کہنا چاہتا ہوں کہ جہاں پر ہمارے لوگوں نے اپنے ملک کی اس گنگا جمنی تہذیب کو بچانے کے لیے قربانیاں دی ہیں تو اس کے ساتھ ہمارا کردار کیا ہو, ہمیں اس چیز کو کیسے آگے بڑھانا ہو, جبکہ ملک کی فضا میں آپ جب جانتے ہیں کس طریقے سے گنگا جمنی تہذیب کو توڑنے کا کام کیا جا رہا ہے, کس طرح اس کو بکھیرنے کا کام کیا جا رہا ہے, اسی کے ساتھ ایک بہت بڑی سازش بھی ہو رہی ہے. میں یہ کہنا چاہتا ہوں, مختصر تفسیر کروں گا, میں بہت تفریح کرنا نہیں چاہتا ہوں, میں کیونکہ جانتا ہوں کہ شورا بہت ہے, لیکن جس کا مقصد حل نہ ہو اس لیے میں وہ بات پوری کہہ دینا چاہتا ہوں تاکہ اس کا مقصد سب کو پتہ لگ جائے. آج ہم لوگ پورے ہندوستان میں مومن سار سبھا کے لوگ کام کر رہے ہیں اور خاص کر کے اتر پردیش میں ہم لوگ کے 10 منڈل سمیلن ہونے والے ہیں, لیکن یہاں کے سیتاپور کے سرزمین پہ جو یہ پروگرام ہو رہا ہے یہ اسی سے بھی تعلق رکھتا ہے. میں اپنے نسیم الدین انصاری صاحب کا شکر گزار ہوں, وہ ہمارا ضلع ادھیکش اپنے خون پسینے کمائے میں اپنی ٹیم کے ساتھ لگ کے ایسے پروگرام کو کراتے رہتے ہیں, یہ ایک بڑا کام ہے. تو میں بات پہ آتا ہوں, میں یہ کہہ رہا تھا کہ ملک کی فضا خراب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, بھائی کو بھائی سے لڑانے کی کوشش کی جا رہی ہے, تو ہم لوگ کو اس سے بچنا ہوگا. اور ساتھ میں دوسری سب سے بڑی سازش ہو رہی ہے, وہ سازش یہ ہے کہ ہمارے لوگوں کو کس طریقے سے لیڈرشپ سے توڑا جائے, ان کو پولیٹکس سے کیسے باہر کیا جائے, ان کو کیسے الگ کر دیا جائے. اس کی ایک جیتی جاگتی مثال میں بتانا چاہتا ہوں کہ لوگوں نے ایک اعلان کر رکھا ہے کہ ہم لوگ گٹھ بندھن کریں گے, لوک سبھا کا آنے والا چناؤ ہم لوگ لڑیں گے. تو میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ جب لوک سبھا کا چناؤ ہوگا تو کیا اس کے اندر پچھڑے دلتوں کا یا مسلمانوں کا بھی کوئی مسائل شامل ہوں گے کہ نہیں ہوں گے؟ تو میں بھائیوں میں بتانا چاہتا ہوں کہ جب گٹھ بندھن کی بات ہوگی اس کے اندر تو صرف ایک بات ہوگی, کسی ایک خاص پارٹی کو ہرانے کی بات ہوگی, لیکن اس کے پیچھے کی جو سازش ہے وہ سازش یہ ہے کہ کیا مسلمانوں کو روزگار شکشا سرکشا سے جوڑنے کی بات بھی ہوگی؟ یہ بات ہمیں سوچنا ہے. اگر ایسا نہیں ہے تو ایسی پارٹیوں کو ووٹ دے کے ہمیں نہیں جانا ہے. ہاں ضرور جب ہمارے مسائل ان کے ایجنڈے میں شامل ہوں گے تو ہم بھی ان کے ساتھ جائیں گے, اور یہ ہماری سب کی ذمہ داری بنتی ہے کہ آنے والے وقت میں 2019 میں ہم ایسے لوگوں کو لے کے آئیں جو ہمارے مسائل کو شامل کریں اس کے اندر. ایسا نہ ہو کہ کسی ایک پارٹی کو ہرانے کے نام پر ہم وہاں ووٹ لے کے ہم سے کہیں تم نے تو ہرانے کی بات کی, تم نے تو اس کو ہرا لیا, اب تمہیں کیا چاہیے, تمہیں تو جو کام ہونا تھا ہو گیا, یعنی ہم لوگ پھر سے کل کو خالی ہاتھ نہ رہ جائیں. تو ہماری جو مین پریشانیاں ہیں روزگار اور شکشا اور سرکشا, جو راجنیتک پارٹیاں ان سب باتوں کو اپنے ایجنڈے میں شامل کریں ان کے ساتھ ہم کو جانا چاہیے. اور میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو ہمارے لیڈر ہیں, جو مسلم لیڈر ہیں, ان کی قیادت کو ختم کرنے کی سازش ہو رہی ہے. میں یہ کہنا چاہتا ہوں اپنے اختلافات دور کر لیجیے آپ سب, اور جہاں پہ اپنے بھائی ہوں ان بھائیوں کو آگے بڑھائیے, وہ جس پارٹی میں ہوں اس پارٹی میں اتنی ان کو طاقت دیجیے, کیونکہ میں جانتا ہوں کہ اگر آپ نے ایسا نہیں کیا کہ وہ اپنی سازشوں میں کامیاب ہوں گے اور کل کو ہمارے لوگ نہ ودھان سبھا میں ہوں گے نہ لوک سبھا میں ہوں گے, نہ اس ٹائم ہمیں ضرورت پڑے گی, اکرم انصاری کو ضرورت پڑے گی, تو کہیں ایسا نہ ہو کہ ہماری بات وہاں کہنے والا نہ ہو. اس لیے یہ ذمہ داری ساری عوام کی, ہماری آپ کی بنتی ہے کہ ہم ایسے لوگوں کو دے کے آئیں جو ہماری آپ کی بات کرے, اس کو آگے بڑھانے کا کام کرنا ہے. اور میں ایک بار یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے بیچ میں اقبال انصاری صاحب ہیں, اور میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میں نے آپ کے والد محترم اقبال انصاری صاحب, میں نے آپ کے والد محترم ہماری پوری مومن انصاری سبھا نے ہاشم انصاری صاحب سے وعدہ کیا تھا کہ آپ کا ساتھ ہم لوگ دیں گے. تو آج اس منچ سے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پورے ہندوستان میں ہمارا ایک ایک فرد ہماری مومن انصاری سبھا آپ کے ساتھ شانہ بشانہ ہے, جہاں آپ کو پڑے گی ہم آپ کے ساتھ ہوں گے انشاءاللہ. اسی کے بعد اللہ حافظ.